हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड। मसीह यीशु के खूबसूरत कादर नाम में आप सबको पादी नोबल सैमुअल का सलाम पहुंचे। बाइबल टीवी ग्लोबल लंदन स्टूडियो से आपका दिल पसंद प्रोग्राम प्रेयर ब्रेकफास्ट शो लिए हुए हाजिर हूं। खुदाम का शुक्र हो, खुदाम के नाम की तारीफ हो कि उसने हमें जिंदों की जमीन पर रखा। आपके लिए, आपकी जिंदगी के लिए खुदाम का शुक्र अदा करते हैं। कैसा गुजरा जी आपका कल का दिन और आज की इस सुहानी सुबह जब आप हमारे साथ हैं, आप कैसा महसूस करते हैं? मुझे तो बहुत अच्छा लगता है। हालांकि जो मंडे है ये मेरा डे ऑफ होता है। हमारे जो पादरी साहबान हैं, कई लोग जो है वो सैटरडे को छुट्टी करते हैं, कहीं फ्राइडे को करते हैं। नॉर्मली मेरा जो डे ऑफ है वो मंडे को होता है और मैंने इसलिए ये चूज किया कि चलें जी ठीक है, सैटरडे संडे जो है काफी मसरूफ होते हैं तो मंडे को थोड़ी रेस्ट मिल जाए। देखिए मेरी रेस्ट जो है वो यही है कि आपके साथ रफाकत हो, आपके साथ बातचीत हो, खुदा उनकी शुक्रगुजारी की जाए। तो कल खासा मसरूफ दिन था। कल हमारे चर्च में हमारी जनरल मीटिंग भी थी, नए एल्डर्स उनका चुनाव हुआ। इसके अलावा थैंक्स गिविंग सर्विस थी विच वाज सो पावरफुल। हमारे प्यारे भाई जिनके लिए आप भी दुआ करते रहे, आरिफ खोखर जो कि बरखुरदार हैं, पादरी बीयू खोखर के, आप सब उनसे वाकिफ हैं। तो उनको खुदावन ने नई जिंदगी दी। बहुत ज्यादा क्रिटिकल कंडीशन थी उनकी और पिछले दिनों आप सब भी दुआ करते रहे तो खुदावन ने उस नौजवान को उठा खड़ा किया। कल उनकी शुक्रगुजारी की इबादत थी तो बहुत अच्छा दिन गुजरा। अगरचे खासा मसरूफ था लेकिन बड़ी अच्छी हमदो सना हुई। और वो गीत और जो ज़बूर हमने रिकॉर्ड किए हैं इस वीक में जरूर मैं आपके लिए दोबारा उनको प्ले करूंगा। लेकिन अगर आप उस प्रोग्राम को देखना चाहते हैं तो फेसबुक पे भी उसको देख सकते हैं। बाइबल टीवी ग्लोबल जो है ये आपका अपना चैनल है और मैं चाहता हूं कि इसको आप अपने दोस्तों के साथ बांटें, इस लिंक को उनके साथ शेयर करें ताकि वो खुदाम का पाक कलाम जो है वो सीख सकें। रोज रोज ये कारवां जो है ये बढ़ता जा रहा है और खुदाम का शुक्र अदा करते हैं कि ना सिर्फ यूके में बल्कि दीगर ममालिक में लोग जो है बड़े शौक के साथ सुबह इस प्रोग्राम को देखते हैं। कहीं कहीं जो है वो सुबह होती है, कहीं रात होती है और कहीं दोपहर होती है, लेकिन अपने अपने टाइम के मुताबिक लोग जो है इसका हिस्सा होते हैं। अगर ये प्रोग्राम का नाम जो है वो ब्रेकफास्ट शो है। एक मेरा जो प्रोग्राम बहुत ही पॉपुलर हुआ और उसके लिए खुदाम का शुक्र अदा कर 2003 में मैंने उसको शुरू किया था, एशियन गॉस्पेल शो। और उस प्रोग्राम के वसीले से खुदा ने बहुत बरकत दी। हम सबको ये प्रोग्राम बहुत पसंद है। तो ये जो ब्रेकफास्ट शो है ये भी आपका अपना प्रोग्राम है तो जरूर आप इस लिंक को दूसरे बहन भाइयों के साथ जो है इसको बांटिए। और हमारी जो वेबसाइट है www.bibletvglobal.com, इस लिंक को भी आप शेयर कर सकते हैं। और फ्री ऐप है आपके मोबाइल पे। इट्स अ गुड न्यूज, इजंट इट? आजकल लोग जो है वो कहते हैं चलिए पेड जो है वो आपको वेबसाइट मिलेगी, लेकिन हमने इसको फ्री रखा हुआ है। आप अपने मोबाइल पे, अगर आप किसी भी मोबाइल पे हैं, एप्पल पे हैं, एंड्रॉयड पे हैं, तो आप इसको बाइबल टीवी ग्लोबल को आप डाउनलोड कर सकते हैं। अपने दोस्तों अजीजों को बताएं। बहुत सारे बच्चे जो हैं वो जब उनको ब्रेक मिलती है, जॉब पे होते हैं, तो वहां पर वो लंच ब्रेक में प्रोग्राम देखते रहते हैं। कोई ट्रेन में देखते हैं, कुछ अपनी गाड़ियों में उन्होंने लगाया होता है। तो आजकल तो नेट जो है खासतौर पर वो खासा अच्छा आपको मिल जाता है, पैकेज फ्री होता है। तो आप उसको जरूर यूटिलाइज करें, अच्छे से बाइबल स्टडी आप लिया करें। तो ये कुछ इंफॉर्मेशन थी। जादू बॉक्स पर ये मौजूद है, एप्पल टीवी पे आप देख सकते हैं। इसके अलावा आईपीटीवी के जो बॉक्सेस हैं उन पर आप इस चैनल को देख पाते हैं। अमेजोन की फायर स्टिक है वो आप लें, उसको अपने टीवी के साथ जो है वो अटैच करें और बाकी चैनल भी आप जो है उससे देख सकते हैं। तो प्रोग्राम जो है उसमें हम दुआ करते हैं, बाइबल स्टडी होती है, हम दो सुना होती है। तो सुबह सवेरे ये आप समझ लीजिए 1 घंटे का ये चर्च ही होता है। तो आप जरूर इस प्रोग्राम को खुद भी देखें और दोस्तों अजीजों को भी इसके बारे में बताएं। तो आइए प्रोग्राम को लेकर आगे बढ़ते हैं और मैं जरा उन बहनों भाइयों को भी देख लूं जो कि मेरे साथ सुबह सवेरे इस प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। तो मैं उनको वेलकम कहना चाहता हूँ। तो अजीजों, बाइबल मुकद्दस को लीजिए।
آپ کی بائبل آپ کے پاس ہونی چاہیے۔ تو ہم خدا ان کے زندہ پاک کلام میں شروع میں آپ کو معلوم ہے کہ ہم گیان دھیان کرتے ہیں، ڈیووشن ہوتا ہے، اس اے شارٹ ڈیووشن۔ تو آئیے اس کا آغاز کرتے ہیں۔ تو پہلی تواریخ اس کا 16 باب 8 آیت سے لے کر 15 آیات تک خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیں گے۔ صفحہ نمبر 409 پر ہے جی اردو کی بائبل میں۔ فرسٹ کرونیکلز چیپٹر 16 ورس 8 to 15، پہلی تواریخ پرانے عہد نامہ میں اس کا 16 باب 8 سے 15 آیات تک خدا ان کا خوبصورت، زندہ، معتبر، لاخطا، لا تبدیل پاک کلام سنیے۔ یہ مرغوم ہے، خداوند کی شکر گزاری کرو، اس سے دعا کرو، قوموں کے درمیان اس کے کاموں کا اشتہار دو، اس کے حضور گاؤ، اس کی مدح سرائی کرو، اس کے سب عجیب کاموں کا چرچا کرو، اس کے پاک نام پر فخر کرو۔ جو خداوند کے طالب ہیں ان کا دل خوش رہے، تم خداوند اور اس کی قوت کے طالب ہو، تم سدا اس کے دیدار کے طالب رہو، تم اس کے عجیب کاموں کو جو اس نے کیے اور اس کے معجزوں اور منہ کے آئین کو یاد رکھو۔ آئے اس کے بندہ اسرائیل کی نسل، آئے بنی یعقوب جو اس کے برگزیدہ ہو، وہ خداوند ہمارا خدا ہے، تمام روئے زمین پر اس کے آئین ہیں، سدا اس کے عہد کو یاد رکھو اور 1000 پشتوں تک اس کے کلام کو جو اس نے فرمایا۔ خداوند کے سندر پاک کلام کے پڑھے، سنے اور سمجھے جانے پر خداوند کی برکت ہو، آمین۔ آج کا جو ہمارا مضمون ہے اس ڈیووشن کا، خداوند کی ستائش اور شکر گزاری۔ خداوند کا بندہ داؤد جانتا ہے کہ خداوند کی شکر گزاری جو ہے وہ کیسے کی جائے۔ دل سے، روح سے وہ خداوند کی شکر گزاری کرتا ہے۔ داؤد کے بارے میں ہم جانتے ہیں کہ اس نے مزامیر تحریر کیے۔ جو کچھ انسان کے اندر بھرا ہوتا ہے وہی باہر آتا ہے۔ شاعری جو ہے یہ کسی بڑی خوبصورت اس کی تعریف جو کی ہے، اس کو ڈیفائن کیا ہے۔ شاعری جو ہے وہ کیا ہے؟ spontaneous overflow of the powerful feeling۔ آپ کی جو فیلنگز ہوتی ہیں، آپ کے جو احساسات ہوتے ہیں، اس کا آپ برملا اظہار کرتے ہیں، ان کو تحریر کرتے ہیں۔ spontaneous overflow of the powerful feeling، ورڈزورتھ کی یہ الفاظ ہیں۔ جو آپ کے اندر خداوند کی محبت ہوتی ہے ان کو آپ الفاظ کی شکل میں تحریر کرتے ہیں۔ داؤد نہ صرف الفاظ کی صورت میں بلکہ اپنے بدن سے وہ خداوند کا اظہار کرتا ہے، اس کی محبت کا اظہار کرتا ہے، خداوند کی شکرگزاری کرتا ہے۔ تالی بجانا، خداوند کے حضور خوشی کرنا، نہ صرف یہ بلکہ وہ ناچتا ہے۔ اگر آپ میرے ساتھ پہلی تواریخ اور اس کا 15 باب اور اس کی 29 آیت کو دیکھیں کہ جب عہد کا صندوق جو ہے وہ آتا ہے، اور یہ خداوند کے گھر میں بہت اہم ایک عہد کا صندوق تھا۔ جب وہ عہد کا صندوق آتا ہے جس میں من تھا اور اس میں جو 10 حکم کی تختیاں تھیں جو موسیٰ کو دی گئیں، اور اس میں ہارون کا عصا تھا، تو جب یہ صندوق آتا ہے تو وہ بہت خوش ہوتا ہے۔ لکھا ہے کہ ایسا ہوا کہ جب خداوند کے عہد کا صندوق داؤد کے شہر میں پہنچا تو ساؤل کی بیٹی مکل نے
کھڑکی میں سے جھانک کر داؤد بادشاہ خوب ناچتے کودتے دیکھا اور اس نے اپنے دل میں اس کو حقیر جانا. خدا سے ناراض ہوا تھا کہ تو نے خدا کے ممسوح کو کیوں حقیر جانا ہے. لیکن ہم دیکھتے ہیں کہ وہ بہت خوش ہوتا ہے. اب یہاں پر میں صرف یہ بات بھی کلیئر کرنا چاہتا ہوں کہ خداوند کے جلال کے لیے ناچنا ولگر ڈانس کی میں بات نہیں کر رہا. بہت سارے جو میں نے لوگوں کو دیکھا ہے کہ جب وہ زبور یا گیت گا رہے ہوتے ہیں تو جب وہ ڈانس کرتے ہیں تو ان کا لباس، ان کی جو باڈی لینگویج ہوتی ہے وہ کچھ اچھی نہیں ہوتی. تو یہ لکھا ہے کہ یہ خداوند کی تعریف کرتا ہے، خداوند کی حمد کرتا ہے. انورڈ جو آپ کے اندر جو ایموشنز ہیں، آؤٹ ورڈ ایکسپریشن جو ہے، اس کو آپ تالی بجا کر، ناچ کر آپ اس کو ظاہر کرتے ہیں. خوشی ہوتی ہے. خداوند کی شکرگزاری کرنا، اس سے دعا کرنا، کہتا ہے کہ خداوند کے عجیب کاموں کا چرچا کریں. ایکسپریس یور لو، یور سالویشن which you have received. Express it. اس کا اظہار کریں خوشی سے. کل میں جب دیکھ رہا تھا کہ ہم خداوند کی حمد و ثنا کر رہے تھے، ٹریمبلین، طبلہ، ہارمونیم. It was very powerful praise and worship. جب آپ حمد و ثنا کرتے ہیں خداوند تخت نشین ہوتا ہے. آج تھوڑی دیر کے لیے اس بات پر غور کریں کہ کب آپ نے آخری مرتبہ روح اور سچائی سے خداوند کی حمد کی. کون سی چیز آپ کو خداوند کی حمد و ثنا سے روکتی ہے؟ خداوند سے درخواست کریں کہ خداوند ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم روح اور سچائی سے خداوند کی حمد کریں، ستائش کریں، اس کی عبادت کریں. کیونکہ خداوند کا کلام بتاتا ہے کہ سچے پرستار روح اور سچائی سے خداوند کی ستائش کرتے ہیں، اس کی حمد کرتے ہیں. اور خداوند ایسے ہی پرستار ڈھونڈتا ہے. کیا آپ ایسے پرستار ہیں داؤد کی مانند جو روح اور سچائی سے خداوند کی حمد کرتے ہوں؟ آئیے دعا مانگیں اور خداوند سے کہیں کہ تو ہی ہمارا خدا ہے. میں جب ابھی اس ورد کو پڑھ رہا تھا تو یہ ایک آپ کہہ لیں کہ 5 الفاظ ہیں اردو کے، وہ خداوند ہمارا خدا ہے. اٹس اے بیوٹیفل ڈیکلریشن آف یور انورڈ فیتھ. کاش ہم اس بات کو کہہ سکیں، بیان کر سکیں لوگوں کے درمیان عبادت کرتے ہوئے. کلم زبور گا رہے تھے، گیت گا رہے تھے، اور تیرا فضل میرے لیے کافی ہے، تیرے لہو سے ملی مجھے معافی ہے. اور وہ زبور جو 48 ہے کہ اے خدا ہمیشہ ساڈا ہے خدا. بڑی خوبصورت یہ آیات ہیں. اور یہ جو بات ہے کہ وہ خداوند ہمارا خدا ہے، آج اس بات کو اپنے سامنے رکھیے گا. تمام دن اٹھتے بیٹھتے، کھاتے پیتے، چلتے پھرتے یہ الفاظ آپ کے دماغ میں رہنے چاہیے. He is our God. وہ خداوند ہمارا خدا ہے. Give you the personal sense of relationship. آپ کے اندر یہ بات آ جائے گی وہ ہمارا خدا. ہم اپنے دوستوں کے بعد وہ میرا بڑا بیسٹ فرینڈ ہے نا، کہتے ہیں، ہم لوگوں کو بتاتے ہیں. تو کاش ہم یہ کہہ سکیں. آج آپ کسی سے بھی، اپنے دوست عزیز سے آپ یہ کہہ سکتے ہیں وہ خداوند ہمارا خدا ہے. آئیے دعا مانگیں. خداوند سچ مچ تو ہمارا خدا ہے. تو وہ خدا ہے جو خالق اور مالک ہے، جو ہمارا منجی اور نجات دہندہ ہے. خداوند تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ ہم تجھے پیار کرتے، تیری محبت کو جانتے ہیں. لیکن اے خداوند تو نے محبت میں پہل کی. ہم نے تجھے نہیں چنا بلکہ تو نے ہمیں چن لیا ہے تاکہ تیرے چنے ہوئے کہلائیں. اے پیارے خداوند ہمیں توفیق دے کہ ہم روح اور سچائی سے تیری عبادت کریں.
تیری حمد کریں، تیری ستائش کریں، کیونکہ تو ہی تعریف، بزرگی، حمد اور ستائش کے لائق خدا ہے۔ آج کی صبح کے لیے تیری شکرگزاری کرتے ہیں اور آج کے اس دن کو تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تیرے لوگوں کے لیے تیری برکت چاہتے ہیں، سارے پروگرام کو اپنی مرضی کے مطابق پایا تکمیل تک پہنچانا، بڑی برکت دینا۔ آج کی سہانی صبح خداوند ہم تیری موجودگی چاہتے ہیں، تیرا مسا چاہتے ہیں، تیری برکت چاہتے ہیں۔ تیرے لوگ جو اپنے گھروں میں اور جہاں کہیں بھی خداوند وہ موجود ہیں، اپنے جاب پہ ہیں، جہاں پر بھی ہیں، سفر میں ہیں، خداوند تو انہیں برکت دینا، حفاظت کرنا۔ یسوع کے خوبصورت نام میں یہ دعا مانگتے ہیں، آمین۔ وقت ہوا جاتا جی آج کی حمد و ثنا کا، اور پڑھتے ہیں جی اپنی خوبصورت کوائر کی طرف، ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارمڈ چرچ کوائر کی طرف، اور خداوند کی ہم شروع کرتے ہیں، اس کی ستائش کرنا شروع کرتے ہیں۔ آئیے خداوند کی ہم کیجیے۔ ہم تیری یہوہ گاتے ہیں ہم سب، تو ہی سربلند ہے یہوہ۔ یہ خوبصورت حمد و ثنا آپ سن رہے تھے ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارمڈ چرچ سے۔ تو خداوند کے پاک کلام کو ہم مل کر دیکھیں گے۔ مقدس لوکا کا انجیلی بیان، اس کا 15 باب 11 سے 20 آیت تک خداوند کا سندر پاک کلام کھولیے۔ Luke chapter 15 verse 11 to 20، صفحہ نمبر 70 پر ہے، پیج 70 ان اردو بائبل۔ تو خداوند کا پاک کلام ہم مل کر سیکھتے ہیں۔ سنیے خداوند کا سندر
पाक कलाम यूं लिखा है, फिर उसने कहा कि किसी शख्स के 2 बेटे थे। उनमें से छोटे ने बाप से कहा, आए बाप, माल का जो हिस्सा मुझको पहुंचता है मुझे दे दे। और उसने अपना माल मता उन्हें बांट दिया। और बहुत दिन ना गुजरे कि छोटा बेटा अपना सब कुछ जमा करके दूर दराज मुल्क को रवाना हुआ और वहां अपना माल बदचलनी में उड़ा दिया। और जब सब खर्च कर चुका तो उस मुल्क में सख्त काल पड़ा और वो मोहताज होने लगा। फिर उस मुल्क के एक बाशिंदा के हाथ जा पड़ा। उसने उसको अपने खेतों में सूअर चराने भेजा और उसे आरजू थी कि जो फलियां सूअर खाते थे उन्हीं से अपना पेट भरे, मगर कोई से ना देता था। फिर उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के कितने ही मजदूरों को अफरात से रोटी मिलती है और मैं यहां भूखा मर रहा हूं। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा और उससे कहूंगा, आए बाप, मैं आसमान का और तेरी नजर में गुनाहगार हुआ, अब इस लायक नहीं रहा कि फिर तेरा बेटा कहलाऊं। मुझे अपने मजदूरों जैसा कर ले। बस वो उठकर अपने बाप के पास चला। वो भी दूर ही था, उसे देखकर उसके बाप को तरस आया और दौड़कर उसको गले लगा लिया और भोज से लिए। खुदावंद के पाक कलाम के पढ़े, सुने और समझे जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। आइए हम दो सना में आगे बढ़ते हैं और ये खूबसूरत हम दो सना मिलकर हम करते हैं, खुदावंद का शुक्र अदा करते हैं।
ਅਸੀਂ ਰੱਬ ਦੇ ਬੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਰੱਬ ਸਾਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ। ਅਸੀਂ ਰੁਲਦੇ ਫਿਰਦੇ ਸਾਂ ਤੇ ਹੁਣ ਸਾਨੂੰ ਯਿਸੂ ਮਿਲਿਆ है। बहुत ही खूबसूरत धुन और बहुत ही खूबसूरत गायकी। एक बड़ी ही मुदब्बर शख्सियत जो आज हमारे दरमियान में नहीं है। मेरी जब निगाह उन पर पड़ी तो बहुत ही मिस किया उनको। जनाब मोहतरम एल्डर सईदीन साहब, जो कि इस गीत में आपने उनको देखा खुदा उनकी हमदो सना करते हुए। लेकिन हम ये ईमान रखते हैं बड़ी खूबसूरत जगह पर हैं, खुदा उनके पास है, क्योंकि खुदा ने कहा कि मैं जाता हूँ ताकि तुम्हारी जगह तैयार करूं, ताकि जहां मैं हूं वहां तुम भी हो। तो बड़ी खूबसूरत हमदो सना। थैंक यू क्वायर, थैंक यू एल्डर सुहेल साहब। खुदा आपको बड़ी बरकत दे तमाम क्वायर के लिए। और अभी मैं देख रहा हूँ कि कुछ नए दोस्त इन सेंस के जो कि इस प्रोग्राम में आज उन्होंने हमें ज्वाइन किया है। हमारे साथ हैं भाई एल्फ्रेड पॉल जो कि स्लाउ से हैं। वेलकम जी, आप तो बहुत पॉइनियर हमारे व्यूअर्स हैं, लिसनर हैं रेडियो और टेलीविजन के हवाले से। तो मैं आपको वेलकम कहता हूँ। हमारी बहन शनाज एल्बर्ट जो कि ईस्ट लंदन से वो हमारे साथ हैं। अदनान पाकिस्तान से हमारे साथ हैं। बाबर शाकर साहब बहुत ही प्यार करने वाली शख्सियत मिडलैंड से। और टाइम नहीं है कि मैं सबके नाम जो है ले सकूं। बहुत सारे लोग जो हैं वो स्क्रीन पे नहीं भी आते, बिहाइंड द कर्टन होते हैं, लेकिन प्रोग्राम का हिस्सा होते हैं। तो उनके हम खुदा का शुक्र अदा करते हैं। आज हम एक नए सिलसिले को आपके लिए लेकर आए हैं। खासिया ये एक लेंथी सब्जेक्ट है, लेकिन आप बरकत पाएंगे क्योंकि वी आर अप्रोचिंग टू क्रिसमस सीजन। एडवेंट सीजन जो है वो शुरू होने वाला है एंड ऑफ दिस मंथ। और मैं आपको दावत भी देना चाहता हूँ कि फर्स्ट एडवेंट संडे जो होता है 31 नवंबर को होगा, और उस दिन हम वेलकम क्रिसमस प्रोग्राम करते हैं जो फर्स्ट एडवेंट संडे होता है। तो आपको दावत देते हैं कि आप जरूर 2 बजे हमें ज्वाइन कीजिएगा, क्योंकि क्रिसमस तो सब अपने चर्चेज में होते हैं। कुछ लोग जो है वो हॉलीडेज पे चले जाते हैं, हमारे चर्च से भी, बाहर दूसरे चर्च से भी, तो वो नहीं मिल पाते। तो एक प्रोग्राम हमने तरतीब दिया हुआ है, हर साल उसको करते हैं, वेलकम क्रिसमस। तो यू आर ऑल वेलकम। आप आइएगा 2 बजे, हेस्टन एशियन यूनाइटेड फार्म चर्च, 309 विकरेज फार्म रोड, हेस्टन TW50DR। ये पहाड़ा मुझे याद हो गया, तो आपको भी याद हो जाना चाहिए एड्रेस। तो आइए जरूर आप हमें ज्वाइन करें और खुदा की हम दो सना करेंगे। तो निजात का जो मजमून है इसको मैं आपके लिए लेकर आया हूँ। आज इसका इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम होगा और इसी टेक्स्ट को जो मैंने अभी आपके साथ उसको बांटा, आप इस पे निशान लगा लीजिए। इस पेज को आप याद रखें, इस टेक्स्ट को याद रखें। मुकद्दस लूका का इंजीली बयान उसका 15 बाब 11 से 32 आयत जो है, इसको हम बेस बनाकर तो इस पर हम बात करेंगे। इसमें बहुत सारे मज़ामीन हैं जिन पर हम ये एक जो ये जो आप कह लें कि जो टेक्स्ट है, इसमें बहुत सारे सब्जेक्ट हैं, तो आप एंजॉय करेंगे इसकी तफसीर को भी, इन मज़ामीन को भी। तो आज ये इंट्रोडक्टरी प्रोग्राम है और जिसका अनुमान मैंने जो है निजात ही रखा है। लेकिन जो पहला आज भाग है, पहला एपिसोड जो है, उसमें हम देखते हैं कि बैड चॉइस, तो इसके बारे में आज हम देखेंगे। तो आइए दुआ मांगें और खुदावंद की बरकत चाहें, पाक रूह की रहनुमाई चाहें। तो आप मेरे साथ इस दुआ में शामिल हुए, अपने सरों को झुकाएं जहां पर भी आप हैं, खुदावंद की हुजूरी को महसूस कीजिए। ये जो हाफ एन आवर है, इट इज वेरी प्रेशियस। कोई फोन ना लीजिए, इससे बात ना कीजिए, अपने ध्यान, अपने तवज्जो जो है मुकम्मल खुदावंद के पाक कलाम की जानिब रखिए। और अगर कोई कॉल आ भी जाते तो उसको आप कह सकते हैं कि जी आप भी इस प्रोग्राम को देखें, उसको लिंक दें और आप जरूर इस प्रोग्राम को पसंद करेंगे, बरकत पाएंगे। तो आइए दुआ मांगे। खुदावंद पाक खुदा, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं
کہ تو ہمیں عقل، دانائی اور فہم عطا کرتا ہے۔ اے پیار خداوند، آج کے اس سارے بائبل اسٹڈی کے کام کو ہم تیرے ہاتھوں میں دیتے ہیں، تیری رہنمائی چاہتے ہیں، تیرے پاک روح کی رہنمائی چاہتے ہوئے تیرے لوگوں کے لیے خداوند دعا کرتا تو اپنے لوگوں کو بڑی برکت دینا۔ اس سارے پروگرام کو اپنے ہاتھوں میں لے، مجھے عقل، دانائی اور فہم سے معمور کر، میری کم عقلی میں اور میری کم مائگی میں اپنی عقل اور دانش کو ظاہر کر، یسوع کے قادر نام میں آمین۔ ایک تجربہ جو آپ سب نے بھی کیا ہوگا، جب کوئی چیز گم جاتی ہے تو ہمیں اس کا بہت احساس ہوتا ہے۔ اس نے بڑی خوبصورت یہ بات کہی ہے، دنیا جسے کہتے ہیں جادو کا کھلونا ہے، مل جائے تو مٹی ہے، کھو جائے تو سونا ہے۔ یہ دنیا جو ہے اس میں ہمارے لیے بہت اٹریکشن ہے، دلچسپی ہے۔ میں نے بڑا اس بات کو ایکسپیرینس کیا ہے، دیکھا ہے۔ جب کسی کو چیز کھو جاتی ہے اس کو ڈھونڈتے اور پریشان ہوتے میں نے لوگوں کو دیکھا ہے۔ اگر کوئی روپیہ پیسہ کھو جائے، کوئی سامان کھو جائے، اس کی بھی ہمیں پریشانی ہوتی ہے، لیکن اتنی پریشانی نہیں ہوتی جتنی کہ ہمیں کوئی شخصیت، کوئی شخص جو ہمارے دل کے قریب ہو، ہمارے بچے، ہمارے عزیز دوست، اگر وہ کھو جائیں ان کی زیادہ تکلیف ہوتی ہے۔ اسٹیشن پر، ایئرپورٹ پر ایک ڈپارٹمنٹ ہوتا ہے، لاسٹ اینڈ فاؤنڈ ڈپارٹمنٹ، جہاں پر اگر آپ کا کوئی ہینڈ بیگ کھو جائے، کوئی ٹیچی کیس کھو جائے، اب وہاں پر رپورٹ کرواتے ہیں لوگ۔ اگر کسی کو بیگ مل جاتا ہے وہاں پر جا کر جمع کروا دیتے ہیں، اور وہ آپ سے پرومس کرتے ہیں جیسے ہمیں آپ کا سامان ملے گا ہم آپ تک پہنچا دیں گے۔ آپ ان کو اپنی ڈیٹیل دے دیتے ہیں، اب آ جاتے ہیں، چپ کر گھر آ جاتے ہیں، چلیں جی کوئی بات نہیں ہے، مل جائے گا، اگر ایسی کوئی بات نہیں، کہ مل بھی جاتا ہے، پھر ہمیں خوشی ہوتی ہے کہ میرا سامان مل گیا۔ تو یہ تو دنیاوی جو چیزیں ہیں، مال و دولت ہے، آپ کا سامان ہے، اگر وہ گم جائے اس کے بارے میں آپ اتنے ورلڈ نہیں ہوتے۔ اگر وہ بڑی قیمتی چیز ہو تو پھر تو الگ بات ہے، لیکن آپ کو تسلی ہو جاتی ہے، کوئی بات نہیں جی، اور خداوند دے دے گا، کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ لیکن اگر آپ کا کوئی بہت عزیز کھو جائے، آپ اس کو ڈھونڈتے ہیں، تلاش گم شدہ، اس کے لیے اشتہارات دیے جاتے ہیں، آپ اس کے ورڈ ہوتے ہیں۔ میں نے بہت پارکس میں اور ایسی جگہوں پر جہاں پر رش ہوتا ہے وہاں پر بچوں کو گھومتے ہوئے دیکھا ہے، اور ماؤں کو، باپ کو پریشانی کی حالت میں دیکھا ہے، بچوں کو ڈھونڈتے پھرتے ہیں۔ خداوند ہمارا آسمانی باپ وہ ہم سے پیار کرتا ہے، جب ہم کھو جاتے ہیں بہت پریشان ہوتا ہے، اس کا دل دکھی ہوتا ہے۔ پیدائش کی کتاب میں ہم اس بات کو دیکھ، خدا نے انسان کو اپنی صورت، اپنی شبیہ پر بنایا، اور خدا انسان سے اس قدر محبت کرتا کہ اس کے ساتھ رفاقت و شراکت رکھتا تھا، ٹھنڈے وقت جاتا اور آدم کے ساتھ رفاقت رکھتا تھا۔ انسان کے گناہ کی وجہ سے، نافرمانی کی وجہ سے وہ رفاقت ٹوٹ گئی، انسان کھو گیا۔ نوح کے زمانہ میں بدی اور گناہ اس قدر پھیل گیا کہ خداوند کا دل معلول ہوا، دکھی ہوا۔ اس نے کہا میں نے انسان کو کیوں بنایا، اس کے خیالات ہمیشہ برے ہی ہوتے ہیں۔ اس نے سوچا کہ میں دنیا کو تباہ کر دوں گا، یہ مجھے دکھ دیتے ہیں، مجھے تکلیف دیتے ہیں۔ خدا گناہ کو نہیں دیکھ سکتا، اس کو کراہیت ہے گناہ سے، لیکن اس کو گناہ گار سے محبت ہے۔ اور اس نجات کے مضمون کو جب ہم دیکھیں گے تو اس میں ہم اس بات کو دیکھیں گے خدا نے کس قدر ہم سے محبت کی کہ انسان جو کھو چکا تھا اس کو ڈھونڈتا ہوا خدا خود اس زمین پر آ گیا۔ That is the whole concept behind that incarnation of God۔ خدا کو کیوں
جسم اختیار کرنا پڑا۔ اس چیپٹر میں لوکا کے انجیلی بیان کے 15 باب میں ہم دیکھتے ہیں کہ انسان جو کھو جانے کا جو عمل ہے، جب ہم کسی چیز کو کھو دیتے ہیں اس کے بارے میں بتایا گیا ہے۔ بھیڑ کا کھو جانا، سکے کا کھو جانا، درہم کا۔ انسان دو طرح سے چیزوں کو گواتا ہے۔ ایک کوئی چیز جو کھو جاتی ہے حادثاتی طور پر، کسی بھی حادثے میں آپ اس چیز کو کھو دیتے ہیں۔ دوسری جو وجہ ہے جس انسان چیزوں کو گوا دیتا ہے، کھو دیتا ہے، وہ ہے فولشنس، بیوقوفی سے، حماقت سے۔ کچھ چیزیں ہماری بیوقوفی کی وجہ سے کھو جاتی ہیں، کچھ چیزیں جو ہیں وہ حادثاتی طور پر کھو جاتی ہیں۔ جو حادثاتی طور پر کھو جاتی ہیں ان کا بھی ہمیں دکھ ہوتا ہے، اور جو ہماری حماقت کی وجہ سے کھو جاتی ہیں ان کے لیے بھی ہم ریگریٹ کرتے ہیں، اور میں یہ کام نہ کرتا تو شاید میرا لاس نہ ہوتا، میں کسی کی سن لیتا، میں اپنی منمانی نہ کرتا تو میں یہ نقصان نہ اٹھاتا۔ کھویا جانا کسی چیز کا، پھر اس کو پا لینا، بڑی ہی اہم باتیں ہیں۔ اس میں نے بتایا کہ ہم اپنی قیمتی چیز اگر آپ کھو دیتے ہیں اس کو، تو اگر وہ قیمتی چیز آپ کو مل جاتی ہے تو آپ بہت خوش ہوتے ہیں۔ بھیڑ کا کھو جانا حادثاتی طور پر ہے، بھیڑ بیچاری، اس کو تو کوئی سمجھ نہیں، حادثاتی طور پر وہ کھو گئی، اور جو چرواہا ہے وہ ڈھونڈتا ہے، 99 کو چھوڑ کر وہ ایک کو ڈھونڈتا ہے۔ اور یہ سکہ ہے جو گم گیا، درہم جو گم گیا، وہ یا تو حادثاتی طور پر گما یا اس عورت کی بیوقوفی کی وجہ سے کھو گیا۔ لیکن دونوں میں ہم دیکھتے ہیں کہ چرواہا اس کو ڈھونڈتا ہے، بھیڑ کو جو کھو چکی، اور جو عورت ہے وہ اس سکے کو ڈھونڈتی ہے، جھاڑو دیتی ہے، اس کے لیے بہت اہم ہے۔ اور جو بیٹا کھو گیا ہے، مصر بیٹا جس کو ہم پروڈیگل سن کہتے ہیں، سٹوری کو ہم جانتے ہیں کہ اس کے 2 بیٹے تھے۔ ایک نے کہا کہ باپ جو میرا بنتا ہے وہ مجھے دے دے، اور وہ اپنا سارا روپیہ پیسہ جو ہے وہ باپ سے اپنا حصہ لے کر چلا جاتا ہے، اور اس کو قصبیوں میں، دوستوں میں اڑا دیتا ہے۔ یہ اس کا حصہ تھا، بٹ دیٹ واز اے ویری ہارش ریکویسٹ، بیڈ چوائس۔ میرا حصہ مجھے دے دے۔ 1/3 قانون کے مطابق اس کا بنتا تھا، کیونکہ جو پیلوٹا ہوتا تھا اس کا حصہ جو ہے وہ زیادہ ہوتا تھا، تو وہ اپنا حصہ جو ہے وہ مانگتا ہے۔ اس کا ایٹیٹیوڈ جو ہے وہ دیکھتے ہیں، منفی رویہ ہے۔ یہ اس کا قانونی حق ہے، مگر اخلاقی طور پر یہ اس لیے غلط ہے ایتھیکلی کہ جب تک باپ زندہ ہے وہ اس سے یہ ڈیمانڈ نہیں کرنا چاہیے تھی اس کو۔ نارملی ہوتا یہ ہے کہ جب باپ مر جاتا ہے تو اس کی میراث جو ہے آن دا بیسس آف دا ول، جو اس نے وصیت کی ہوتی ہے، وہ حصہ جو ہے بچوں میں بانٹ دیا جاتا ہے۔ باپ کے جیتے جی ایسی ریکویسٹ کرنا، ایسی ڈیمانڈ کرنا، یہ کوئی اچھا رویہ نہیں ہوتا۔ بہت دفعہ ماں باپ بچوں کو بلاتے ہیں، کہتے ہیں یار میں چاہتا ہوں کہ میرے جیتے جی میں آپ کو یہ سب کچھ بانٹ دوں، بعد میں جھگڑے ہوں گے۔ وائز ڈیسیژن، چلیں، یہ ماں باپ بچوں کے لیے اچھا سوچتے ہیں اور کبھی وہ ایسا کر دیتے ہیں، لیکن بچے بہت دفعہ ایسے کہتے ہیں جی ہمیں کچھ نہیں چاہیے، آپ ہمارے لیے بہت قیمتی ہیں۔ اور ہوتا یہ ہے کہ جو کچھ ماں باپ کا ہوتا ہے وہ آپ کا ہی ہوتا ہے، بچوں کا ہی ہوتا ہے۔ یہ مادی اشیاء، یہ تمام چیزیں جو ہیں
materialistic things, perishable things. یہ انسان جو خود غرض ہوتے ہیں وہ ان کے پیچھے جاتے ہیں. اور یہ جو نوجوان ہے یہ کہتا ہے کہ اے باپ مال کا جو حصہ مجھ کو پہنچتا مجھے دے دے. اس سے اپنا مال متاع نے بانٹ دیا. You can see the attitude of the dad. Okay, لے لو, آپ ہی کیا ہے, میں نے کون سا لے جانا قبر میں, آپ رکھ لو. ان کو دے دیتا ہے. سیلفش ریکویسٹ, پریمیچور ڈیمانڈ, اس کو ہم دیکھتے ہیں, میرا حصہ مجھے دے دے. اور پر فضل باپ کو ہم یہاں پر دیکھتے ہیں. خداوند جو ہے پر فضل ہے, فضل سے بھرا ہے, مہربانی سے بھرا ہے, اس کے سپرد کر دیتا ہے. خدا تو مہربان ہے, مگر یہ بات یاد رکھے کہ سب کچھ پانے اور انجوائے کرنے کے بعد اس کے پاس کیا رہ جاتا ہے؟ باپ نہیں ہے اس کے پاس, باپ کی محبت اس کے پاس نہیں ہے. فادر لیس, فادر لیس, باپ نہیں ہے, روپیہ پیسہ بھی نہیں ہے, میزریبل, قابل رحم. اور یہاں پر لکھا کہ وہ سوروں کو چرانے پر معمور کر دیا گیا, اپنے دوست کے ہاں جا پڑا اور اس کو کہتا کہ مجھے کام دے, اور وہ اس کو کہتا کہ میرے سور ہیں, یہ ان کو چلا دیا کر. اب کسی بھی یہودی بچے کے لیے اس سے بڑی انسلٹنگ بات یہ کوئی بھی نہیں تھی کہ وہ سور چرائے, کیونکہ یہودی اس بات کو اچھا نہیں سمجھتے تھے. ویری ہیوملیٹڈ, انسلٹنگ, سور چرانا کسی بھی یہودی کے لیے اس کو حرام سمجھتے تھے. میں یہاں پر اپنے مسلمان بہن بھائیوں کو بتانا چاہتا ہوں کہ آپ جو مسیحوں کو یا یہودیوں کو جو آپ کافر کہتے ہو, یہ بڑا غلط ہے. اٹس اے رانگ ایٹیٹیوڈ. وہ بھی جو آپ کو پتا ہے کہ یہودی جو گوشت کھاتا ہے, گوشت کو کہا جاتا ہے, اور وہ جو کسابوں کی دکان پہ جو ہم جس کو حلال سمجھتے ہیں, اس سے کئی درجے وہ گوشت جو ہے وہ بہتر ہوتا ہے. اور حلال کے بارے میں یہاں پر آپ کو بتاتا چلوں کہ حلال جو ہوتا ہے گوشت, وہ خون ڈرین ہونے کی وجہ سے, کیونکہ اس میں اگر گوشت میں خون رہ جائے تو وہ اس میں بیکٹیریا آ جاتا ہے, اس میں بدبو آنا شروع ہو جاتی ہے. کسی شارت کو کاٹا جاتا تاکہ خون بہ جائے. تو وہ خدا نے منع کیا تھا کہ تو گوشت کے ساتھ خون کو نہ لینا, تو وہ اس کو بہا دیتے ہیں تاکہ وہ گوشت ہے وہ پاک ہو جائے, حلال ہو. تو ہم جو مسیحی ہیں یا جو یہودی ہیں وہ سور کو, اس کے گوشت کو کھانا ہم حلال نہیں سمجھتے, اس کو جائز نہیں ہے. خیر, یہ اس نوجوان کے لیے ایک بہت ہی انسلٹنگ بات تھی کہ وہ سور جو ہے ان کو چراتا اور جو پھلیاں سور کھاتے تھے وہ پھلیاں کھاتا تھا. بائبل مقدس میں کہتی ہے کہ اگر انسان سب کچھ حاصل کر لے, ساری دنیا کو حاصل کر لے اور اپنی جان کا نقصان کرے تو اسے کیا فائدہ ہے؟ اس ہارڈ ریئلٹی. کسی کیا کہ ہر چمکتی چیز جو ہے وہ سونا نہیں ہوتی. گناہ کی جو حقیقت ہے اس کو آپ نظر انداز نہ کریں. جب آپ خدا سے دور ہو جاتے ہیں آپ میزریبل ہو جاتے ہیں. جسم کی خواہش. پالوس رسول رومیو کے خط میں اس کے 8 باب میں کہتے ہیں کہ جو جسمانی و جسمانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں, جو روحانی ہے وہ روحانی باتوں کے خیال میں رہتے ہیں. جسمانی نیت موت ہے, دشمنی ہے خدا سے, لیکن روحانی نیت جو ہے وہ اطمینان ہے, زندگی ہے. اب یہ جو نوجوان ہے اس کے اندر جسمانی خواہش تھی. ایک سیزن ہے ہماری زندگی میں جب آپ جوان ہوتے ہیں, جب روپیہ پیسہ ہوتا ہے, آپ انجوائے کرتے ہیں اس سیزن کو. اس نے سوچا کہ اسی میں میری زندگی ہے, یہ سب کچھ میرے لیے ہے. اور اس کا جو باغیانہ رویہ ہے, جو گناہ ہے اس کی زندگی میں, اس کو آپ دیکھیں کہ وہ تھا زندہ لیکن حقیقت میں وہ مردہ تھا.
चलती फिरती लाश। मुकाशर की किताब में खुदावन ये गिला करता है कि तू जो कहता है मैं जिंदा हूं, लेकिन तू है मुर्दा। मैं तेरे कामों को जानता हूं। और इसकी भी यही हालत थी, शराब नोशी, जुआ, अय्याशी, सारा पैसा उसने उड़ा दिया दोस्तों के साथ। और फिर दुख और परेशानी, रोना, वीपिंग, बोरिंग, सारो, पेन, that is the consequences and the result of the sin when you are isolated, when you are away from God. So you are having such experience of isolation. आप फिर रोते हैं, परेशान होते हैं। Sin brings separation. खुदा से जुदाई गुनाह की वजह से होती है। Broken, alone, separated, without love, ignored, because he was proud, he was self-centered. इसाया नबी का सीफा, उसका 69 बाब, उसकी 2 आयत को हम देखेंगे। इसाया चैप्टर 59, खुदा उनके पाक कलाम को देखिए। खुदा का पाक कलाम हमें सिखाता है। इसाया नबी का सीफा, उसका 69 बाब और उसकी 2 आयत, बल्कि तुम्हारी बदकिरदारी ने तुम्हारे और तुम्हारे खुदा के दरमियान जुदाई कर दी है, और तुम्हारे गुनाहों ने उसे तुमसे रूपोश किया, ऐसा कि वो नहीं सुनता। गुनाह की वजह से, गुनाह क्या है? मिसिंग द मार्क, खता, निशाना खता हो जाना। उसका एक निशाना था कि चलिए मैं रुपया पैसा लेकर तो मैं अपनी जिंदगी को बेहतर कर लूंगा, बट ही मिस द मार्क। खता हो गई उससे, गलती हो गई उससे, ट्रेजेडी, वेस्ट ऑफ मनी, वेस्ट ऑफ टाइम, सब कुछ खो गया। गुनाह दुख पैदा करता है। सिन ब्रिंग्स सारो इन आवर लाइफ। गुनाह में लूट लेता है, रॉबर्ट है, इब्लीस, शैतान शेर बब्बर की मानत धाड़ता फिरता है तो खुदा के लोगों को परागंदा करे। डिस्ट्रैक्शन, तबाही, सैडनेस, दीज आर द रिजल्ट ऑफ द पीपल, दोज आर विक्टिम ऑफ द सिन, जो कि गुनाह की कैद में। जीजो याद रखें, गुनाह से पैदा होने वाला दर्द बहुत शदीद होता है, नाकाबिले बर्दाश्त होता है। इसकी कीमत आपको अदा करना पड़ती है, और कीमत क्या है? शर्मिंदगी। यहूदी लड़का सूरों के साथ फलियां खाता है, शर्मिंदगी, जलालत, है ना, जलालत की इंतहा। वो बाप के पास आकर कहता है, वहां पर देखिए, पहले तो वो ये सोचता है, रियलाइज करना बड़ी अच्छी बात है। दैट इज द फर्स्ट स्टेप टुवर्ड्स द सल्वेशन, रियलाइजेशन ऑफ योर सिन, एहसास से गुनाह। आगे चलकर हम इसको और ज्यादा एक्सपेंड करेंगे, लेकिन आज मैं सिर्फ रॉन्ग चॉइस के बारे में बता रहा हूं। उस नौजवान की गलत सोच, गलत चुनाव और उसका गलत इस्तेमाल दौलत का, बिकॉज ऑफ बैड चॉइस। और होश में आकर उसने कहा, हमें होश में आने की जरूरत है। उसने होश में आकर कहा, मेरे बाप के घर में कितने ही मजदूरों को फास्ट से रोटी मिलती है और मैं यहाँ भूखा मर रहा हूं। मैं उठकर अपने बाप के पास जाऊंगा, उससे कहूंगा, आई बाप, मैं आसमान को तेरी नजर में गुनाहगार हुआ। रियलाइजेशन, एहसास से गुनाह। बात को हम एहसास से नहीं करते कि हम क्या कर रहे हैं। अंडरस्टैंड करना, एहसास करना, रियलाइजेशन इज वेरी इंपॉर्टेंट। गुनाह जो है वो ना सिर्फ आपके अंदर दुख और तकलीफ पैदा करता है, गुनाह की वजह से आप खुदा से दूर हो जाते हैं, उस मोहब्बत को खो देते हैं। दुख, मिजरी, पेन बिकॉज ऑफ बैड चॉइसेस,
زبور 13 اس کا 15 آیت کو دیکھیں گے. Psalm 13 verse 15. زبور 13 اس کی ہم دیکھیں گے. Psalm 13 خدا ان کے پاک کلام کو دیکھیے. اس کی پہلی آیت. اے خداوند کب تک؟ کیا تو ہمیشہ مجھے بھولا رہے گا؟ تو کب تک اپنا چہرہ مجھ سے چھپائے رکھے گا؟ کب تک میں جی میں منصوبہ باندھتا رہوں اور سارے دن اپنے غم میں دل میں غم کیا کروں؟ کب تک ہم اپنے جی میں غم کرتے رہیں، گھلتے رہیں اندر ہی اندر؟ کہتا کب تک؟ کب تک اپنا چہرہ مجھ سے چھپائے رکھے گا؟ جب آپ خود غرض ہو جاتے ہیں، آپ کی زندگی میں گناہ آ جاتا ہے، خداوند گناہ سے نفرت کرتا ہے. وہ دیکھ نہیں سکتا گناہ کو، اپنا چہرہ چھپا لیتا ہے. کب تک تو اپنا چہرہ چھپائے رکھے گا؟ جب آپ احساس کرتے ہیں گناہ کا، جب آپ ریئلائز کرتے ہیں، توبہ کرتے ہیں، کنفیس کرتے ہیں. دوسرا جو سٹیپ ہے کنفیشن، اقرار کرنا. صرف احساس کرنا نہیں، اس کا اقرار کرنا بھی ضروری ہے. اور کہتا ہے میں اپنے باپ کے پاس جاؤں. اور کہتا ہے اے باپ میں اس لائق نہیں رہا کہ تیرا بیٹا کہنا، مجھے اپنے نوکروں جیسا کر لے. بروکن ریلیشن شپ give you a lot of pain، آپ کو تکلیف دیتا ہے. عزیزو، یہ جو بھوک اور افلاس، یہاں پر تو فزیکل جو پین ہے، ہنگر ہے، اس کا وہ ایکسپیرئنس تو کرتا ہی ہے، لیکن جو اسپرچل جو ایک لاس ہے اس کو بھی دیکھیں. اور وہ روحانی جو فیلوشپ، جو بھوک ہے، اس کا وہ احساس کرتا ہے. He was away from his dad. جب ہم گناہ کرتے ہیں، خدا سے دور ہو جاتے ہیں، ہمارے اندر جو ایک ویکم ہے، جو خلا ہے، وہ صرف خدا ہی بھر سکتا ہے. خدا کے پاس ہمیں آنے کی ضرورت ہے. جب ہم ریکنسائل کر لیتے ہیں، ہماری اس کے ساتھ صلح ہو جاتی ہے، پھر سیلیبریشن بھی ہوتی ہے. آگے چل کر ہم اس کو سیکھیں گے. لیکن یہاں پر آج آپ صرف اس بات پر غور کریں، کہیں آپ نے کوئی بیڈ چوائس تو نہیں کی، غلط تو نہیں چن لیا کچھ، جس کی وجہ سے آپ خدا سے دور ہو گئے ہیں، آپ کی رفاقت ٹوٹ گئی ہے، آپ وہ سب کچھ کر رہے ہیں جو آپ کو نہیں کرنا چاہیے تھا. کہیں آپ خداوند سے دور ہو کر گلٹی کانشیس میں تو نہیں ہے، پریشان حال تو نہیں ہے، دکھی تو نہیں ہے؟ کیونکہ یہ گناہ دکھ پیدا کرتا ہے، تنہائی، آئسولیشن، خوف، ڈر. اب لوگوں کے درمیان نہیں آتے، اب لوگوں سے بات نہیں کرتے. بہت سارے لوگوں کو میں پچھلے دن جب نشہ بازی کی بات کر رہا تھا، نشہ کرنے سے جو لوگ اسی طرح کا بھی نشہ کرتے ہیں، وہ لوگوں کا سامنا نہیں کر پاتے. لوگ فوراً دیکھ، یار تو کی حالت بنائی ہے، داڑھی بڑی ہوئی ہے، منہ سے بدبو آ رہی ہے، کپڑے گندے ہیں، برا حال ہے، پیسہ جیب میں نہیں ہے. یہ ٹرو ہے. لوگ چھپے رہتے ہیں، کسی سے ملتے نہیں ہیں، گھبرائے ہوئے، پریشان حال. تو گھر میں آ کے اس کے سامنے نہیں جانا، باہر نہیں جانا، لوگوں سے ملنا نہیں ہے، نہانا دھونا نہیں ہے، گھبرائے ہوئے، پریشان حال. یہی حالت ہے. اب اس طرح کے سور تو نہیں ہے، لیکن یہ وہی حالت ہے جو اس نوجوان کی تھی. بھوک مر جاتی ہے، کھانے کو جی نہیں چاہتا، روپیہ پیسہ جیب میں نہیں ہوتا، کہیں جا نہیں سکتے، اچھا لباس نہیں پہننا، فیملی کو اگنور کرنا. These are the result of sin. وہ لوگ جو اسی طرح کے بھی ٹریپ میں ہیں، جوا کھیلنا، نشہ بازی کرنا، حرام کاری کرنا، یہ وہ چیزیں ہیں جو کہ ہمیں خداوند سے دور لے جاتی ہیں. دنیا کی اٹریکشن، دنیا کی خواہش. عزیزو،
These are the bad choices जिनकी हमें कीमत अदा करना पड़ती है, गुनाह की कीमत अदा करना पड़ती है, और खुदावन ने वो कीमत अदा कर दी। He paid the price for our sin. He gave his only begotten son who went on the cross. He suffered and died for us. उसने हमारे बदनों की कीमत अदा की। क्या तुम नहीं जानते कि तुम्हारी मखलसी फानी चीजों यानी सोने चांदी से नहीं, बल्कि यीशु के बेशकीमत लहू से हुई है। अपने बदन से खुदावन का जलाल जाहिर करें। खुदा से जुदाई बहुत ही तकलीफ दे है। हम आमतौर पर जब कोई शख्स हमें दुख देता है, परेशानी देता है, तो हम बड़े दुखी होकर एक बात जो हम कहते हैं अक्सर पंजाबी जुबान में, मेरी माँ बोली, यार सारे छड़ दे खुदा ना छड़े, है ना, कहते हैं ना, मैं सब छोड़ दे खुदावन ना छोड़े, दुनिया छोड़ दे तर्क कर दे, इतना दुख नहीं होता, लेकिन जब खुदावन छोड़ दे तर्क कर दे बहुत दुख होता है, क्योंकि वो कहता है कि मुझसे जुदा होकर तुम कुछ नहीं कर सकते। जो डाली मुझ में कायम रहती है वही बहुत सब फल लाती है। विदाउट क्राइस्ट यू आर नथिंग, कुछ भी नहीं है हमारे पल्ले खुदा के बगैर। खुदा से दरख्वास्त करें कि वो हमें ना छोड़े। बाप ने कहा ठीक है, अगर तेरी चॉइस यही है, तो मेरे साथ नहीं रहना चाहता, तू रुपया लेना चाहता, ले ले यार, जा। लेकिन दैट्स अ रॉन्ग चॉइस। शायद हम भी बास का जिंदगी में अपने कारोबार को, अपने दोस्तों को, रुपए पैसे को हम चुन लेते हैं, और खुदा हम कहते हैं कि नहीं, हम तेरे साथ नहीं रहना चाहते। और यही बात बेटे की थी। इसका रिजल्ट क्या हुआ? दुख, तकलीफ, परेशानी, भूख, अफलास, बिकॉज ऑफ बैड चॉइस। सेहत खराब हो गई, रुपया पैसा चला गया, खानदान से, भाई से दूर, दोस्तों से दूर, सबसे दूर। अजीजों, खुदा उनके साथ जुड़े रहें। जो डाली उसके साथ पैबस रहती है वही फल लाती है। खुदा आपको बरकत दे। हम इस सिलसिले को जारी रखेंगे। कल जरूर आप प्रोग्राम को देखिएगा। इसके दूसरे हिस्से में हम देखेंगे द जॉय ऑफ साल्वेशन, हम इस पर बात करेंगे। तो आइए दुआ मांगें, खुदा से दरख्वास्त करें कि खुदावन हमें ये तौफीक दे कि हम जो खुदावन ने हमें एक खूबसूरत गिफ्ट दिया है, फ्री विल ऑफ गॉड, हम उसको, चॉइस को अच्छे तरीके से इस्तेमाल करें। आइए दुआ मांगे। प्यारे जिंदा आसमानी बाप, तेरा शुक्र, तेरी तारीफ करते हैं कि तू हमें सिखाता है, तुम्हें समझाता है। बहुत दफा खुदावन हम जिंदगी में गलत चीजों को चुन लेते हैं जो कि हमारी जिंदगी में दुख, तकलीफ, परेशानी का सबब बनती है। प्यारे खुदावन, हम तेरे पाक रूह के लिए तेरा शुक्र करते हैं जो में दानाई और फहम अता करता है। प्यारे खुदावन, ये दुनिया की चीजें मिटने वाली हैं, फानी है। खुदावन, तू जो कि हमसे प्यार करता है, और प्यारे खुदावन, तूने हमारी खुशी के लिए खुदावन अपनी जान दी। प्यारे खुदावन, तो हमें खुश देखना चाहता। तेरा कलाम हमें सिखाता है खुश रहो, फिर कहता हूँ खुश रहो। खुदावन, खास करते हैं कि तू हम सबको बड़ी बरकत दे, अपने लोगों के साथ हो, हर कदम पर तू हमारी सहायता कर। आज का तमाम दिन है खुदावन, तू हमारी मदद करना, अपने लोगों को बड़ी बरकत देना। इस कलाम को मेरी जिंदगी में जगा दे, और आने वाले दिनों में खुदावन हम और ज्यादा गहरे तौर पर इस बात को जान सकें, इस निजात के पैगाम को और ज्यादा बेहतर तौर पर समझ सकें। बड़ी बरकत देना। बीमारों, यतीमों, लाचारों के साथ खुदा उन सबको अपनी पनाह में ले। तेरे यीशु नाम में ये दुआ मांगते हैं, आमीन। ऐ हमारे बाप, तू जो आसमान पर है, तेरा नाम पाक माना जाए, तेरी बादशाही आए, तेरी मर्जी जैसे आसमान पर पूरी होती है जमीन पर भी हो। हमारे रोज रोटी आज बख्श दे, जिससे अपने कर्जदारों को माफ कर, तो तू मेरे कर्ज माफ कर। हमें आजमाइश में न पड़ने दे, बल्कि बुराई से बचा, क्योंकि बादशाही, कुदरत और जलाल हमेशा तक तेरी। आमीन। खुदावन अपना चेहरा आप पर जलवादार फरमाए। खुदावन आपके बदन, जान और रूह की हिफाजत करे। आपका बुलाने वाला सच्चा वैसे ही करेगा। और हमारे खुदा यीशु मसीह का फजल, खुदा बाप की
اور پاک روح کی رفاقت و شفقت اب سے لے کر ہمیشہ تک آپ سب کے ساتھ اور دنیا بھر کے مقدسین کے ساتھ اب سے لے کر ہمیشہ ہمیشہ تک ہوتی رہے، آمین۔ تھینک یو جی، خداوند آپ سب کو بڑی برکت دے۔ کیپ واچنگ بائبل ٹی وی گلوبل۔ جب آپ یوٹیوب پر جاتے ہیں تو مہربانی کر کے آپ ضرور اس چینل کو سبسکرائب کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ ہمیں اپنی دعاؤں میں بھی یاد رکھیں۔ نیکسٹ جو سنڈے ہے اس میں ریمبرنس سنڈے کی بات ہوگی ہیسٹن ایشین یونائٹڈ ریفارم چرچ میں، تو آپ ضرور اس بات کا حصہ بنیں۔ اور 31 نومبر جو لاسٹ سنڈے ہے اینڈ دا فرسٹ سنڈے آف دا ایڈوینٹ، اس پہ آپ ضرور ہمیں جوائن کیجیے گا، ویلکم کرسمس پروگرام۔ تو آپ آئیں اور مل کر خدا کی حمد و تعریف کریں گے۔ خوش رہیں اور خوش رکھیں۔ گاڈ بلیس یو، بائے۔